बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। घरेलू ज़िंदगी की कहानी में खुश आमदीद। मैं कहानी शुरू करूं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। हम बस में सवार थे। मुल्तान से लाहौर जा रहे थे। ये सफ़र हमारा बहुत ही लंबा था। इस सफ़र को गुजारना हमारे लिए बहुत मुश्किल था क्योंकि ये सफ़र हम रोज़ रोज़ नहीं करते। वैसे तो लंबा सफ़र हर किसी के लिए ही बामुश्किल होता है, लेकिन रास्ते में आसानी से गुजारने के लिए किसी न किसी दिलचस्प चीज़ की ज़रूरत होती है। हम इस सफ़र को गुजारने के लिए रास्ते में बहुत से अपने चीज़ें वगैरह लेकर जाते हैं ताकि बआसानी से सफ़र गुज़रे, लेकिन ये सफ़र हमारे लिए बहुत ही अजीबोगरीब सफ़र बना। इस सफ़र को मैं कभी भी ज़िंदगी भर नहीं भूल सकती क्योंकि यह सफ़र एक बहुत ही रास्ते में होने वाला हादसा बहुत ही अजीबोगरीब था। ये सफ़र और ये हादसा देखकर मैं बहुत ही परेशान और हैरतकुन हुई। इसमें एक बहुत ही तजर्बेकार बात भी है। हम जब रास्ते में जा रहे थे सब मुसाफिर थके थके से थे क्योंकि तकरीबन 4.5 घंटे हो चुके थे। होकर ने आवाज़ लगाई, उकाड़ा बाईपास, जिसने उतरना हो उकाड़ा बाईपास। बहुत सी सवारियाँ खड़ी हो गई, बस रुक गई, सवारियाँ उतरना शुरू हुई। जैसे ही सवारियाँ बस से उतर रही थी तो अचानक एक हलचल सी मच गई। कुछ दो औरतों में झगड़ा शुरू हो गया। झगड़ा क्या शुरू हुआ कि सारे मुसाफिर परेशान हो गए। झगड़ा बहुत ही अजीब था। एक औरत जिसकी उम्र तकरीबन 40 से ज़्यादा थी और दूसरी औरत जिसकी उम्र 20 से 25 साल के दरमियान थी। दोनों औरतें आपस में झगड़ रही थी कि एक बच्चा जो उन दोनों के पास था वो कह रही थी ये बच्चा मेरा है और दूसरी औरत कह रही थी ये बच्चा मेरा है। दोनों औरतों का झगड़ा सुनकर सारी बस परेशान हो गई। परेशान क्या हुई, सारी बस नीचे उतर आई। हर मुसाफिर नीचे उतर के उन दोनों की तरफ देखने लगा और उन दोनों का बातें सुनने लगा। एक औरत कह रही थी ये बच्चा मेरा है, अल्लाह ने मुझे बड़ी ही देर के साथ मुझ पर करम किया और ये बच्चा मेरा है। दूसरी औरत जिसकी उम्र तकरीबन 20 से 25 साल के दरमियान थी, वो औरत कह रही थी कि ये इधर उम्र औरत है, इस उम्र में इतना कम उम्र का बच्चा कैसे हुआ, ये बच्चा मेरा है। मेरी उम्र की औरतों के ही बच्चे इस उम्र के होते हैं, मेरे बच्चे की उम्र सिर्फ अभी 3-4 माह है। दोनों औरतों का यही कहना था कि ये बच्चा मेरा है। दोनों औरतें चीखों पुकार कर रही थी, झगड़ा कर रही थी। एक औरत तो जैसे सहमी कम उम्र औरत के हाथ में, दूसरी औरत जिसके हाथ में एक छोटा सा बैग भी था, बैग में फीडर और कपड़े थे और वो कपड़ों का रंग तक बता रही थी। लेकिन दूसरी औरत बिलक बिलक पर बस एक ही बात कही जा रही थी कि ये बच्चा मेरा है, ये बच्चा मेरा है, मेरा बच्चा मुझसे मत छीनो, अल्लाह ने मुझे बहुत ही देर बाद ये बच्चा दिया है, मुझे इस बच्चे से दूर मत करो, ये बच्चा मेरा है। लेकिन सब लोग बहुत परेशान थे कि अब ये फ़ैसला कैसे किया जाए। उनके घर वालों को भी बुलवा लिया गया। जब उसके एक औरत के घर जो नौजवान थी उसके घर वाले तो फ़ौरन ही आ गए, लेकिन जो औरत दूसरी थी उसके घर वाले आने में बहुत देर कर दी। काफ़ी देर बाद जब वो आए तो वो घर वाले कह रहे थे कि ये बच्चा हमारी औरत का है और दूसरे कह रहे थे कि ये बच्चा हमारी औरत का है। उन दोनों में आपस में झगड़ा शुरू हो गया। कोई फ़ैसला ना हो पा रहा था। एक बुज़ुर्ग जो बस में सवार था उसने कहा इन दोनों औरतों का फ़ैसला मैं करता हूँ, ये बच्चा मुझे दो। उस आदमी ने बच्चे को दरमियान से पकड़ लिया और कहा कि एक औरत जो नौजवान थी उसे कहा तुम इसके पैर पकड़ लो और दूसरी औरत जो इधर उम्र की थी उसे कहा कि तुम इसका हाथ या सर पकड़ो और अपनी तरफ खींचो और दूसरी से कहा कि तुम अपनी तरफ खींचो। जो इसे अपनी तरफ खींच लेगी वही बच्चा उसी का होगा।
دونوں عورتیں آپس میں ایک دوسری سے بچہ کھینچنے لگی۔ سب عورت لوگ بڑی تعجب سے ان کی طرف دیکھ رہے تھے کہ اب بچہ کس کے پاس جاتا ہے۔ بچہ زور زور سے رونے لگا۔ بچہ بلک رہا تھا۔ بچہ کو ایسے جیسے بہت ہی تکلیف ہے، تو جٹ سے سر والی نے بچہ چھوڑ دیا۔ جیسے ہی اس نے بچہ چھوڑا تو پاؤں کی طرف سے جس نے پکڑا تھا وہ اس نے اپنی طرف کھینچ لیا اور بچے کو اپنے پاس باہوں میں لے لیا اور کہا، دیکھا بابا جی، یہ بچہ میرا تھا، میں نے اپنی طرف کھینچ لیا۔ بابا جی نے فوراً بچے کو پکڑا اور اس دوسری عورت کو دے دیا جو ادھر عمر کی تھی اور کہا، بیٹا یہ لو، یہ بچہ تمہارا ہے، اور دوسری عورت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس عورت کو تم اور اس کے خاندان کو جیل میں پکڑوا دو، یہ عورت ماں نہیں ہے۔ سب لوگوں نے کہا، بابا جی آپ نے تو خود فیصلہ کیا تھا کہ جس کے پاس بچہ چلا گیا بچہ اسی کا ہوگا، تو اب تم کیسے کہہ رہے ہو کہ یہ بچہ اس کا نہیں؟ بابا جی نے کہا، یہ فیصلہ دماغ سے نہیں دل سے کرنا تھا، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں۔ میں نے یہ بات کیوں کی؟ میں نے یہ بات اس لیے کہی کہ اگر جس کا بچہ ہوا جب بچہ روئے گا تو وہ فوراً چھوڑ دے گا کہ میرے بچے کو تکلیف نہ ہو۔ دوسری عورت کا بچہ نہیں ہوگا، وہ اس سے درد محسوس نہیں ہوگا اور وہ اپنی طرف بچے کو کھینچ لے گی۔ سب لوگ بابا جی کی باتوں کو غور سے سننے لگے کہ بابا کیا کہہ رہا ہے، تو وہ عورت اپنے اپنے کام میں مشغول ہو گئی۔ جیسے ہی لوگوں نے بابا جی کی بات کو غور سے سننے کے بعد ان عورتوں کی طرف توجہ کی، جو عورت جس نے اپنی طرف بچہ کھینچ لیا تھا وہ عورت اور اس کے خاندان والے بھاگ گئے اور دوسری عورت اپنے بچے کو سینے سے لگائے بیٹھی تھی۔ بابا جی نے کہا، یہ سچ تھا کہ وہ اس کا بچہ نہ تھا اور وہ پولیس کے ڈر سے بھاگ گئی۔ لوگ اپنے آپ پر پچھتا رہے تھے کہ انہوں نے اس عورت کو کیوں نہ پکڑا۔ بابا نے اس عورت کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹا زمانہ ٹھیک نہیں، تم اپنا بچہ کسی کو کیوں پکڑایا؟ دیکھو، اس نے تمہارا بیگ تک چیک کر لیا کہ اس میں کون سے رنگ کے کپڑے ہیں اور کیا ہے۔ اس عورت نے کہا، وہ سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی اور میں کھڑی تھی، میرا بچہ رو رہا تھا، وہ سو جاتا اور میں ایک طرف لٹک جاتا، تو اس نے کہا کہ تمہارا بچہ سوتا ہے اور لٹک جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ رو رہا ہے، تم مجھے دے دو۔ میں نے اسے بچہ دے دیا۔ نہ جانے میرا بیگ اس نے کب اپنی گود میں رکھا اور اس میں سے چیزیں کھول کر دیکھ لی، مجھے معلوم نہیں۔ ایک عورت نے پوچھا کہ تم اتنی ادھر عمر کی عورت ہو، اتنا چھوٹا بچہ تمہارا کیسے ہے؟ اس نے کہا، جب میری شادی ہوئی تو میری عمر 18 سال تھی، اللہ نے مجھے اولاد نہ دی، میں 40 سال سے زیادہ عمر کی ہو گئی، لیکن مجھے اللہ نے اولاد نہ دی، میں بہت عرصے تک بے اولاد رہی، اب اللہ نے مجھ پر کرم کیا اور مجھے بچہ دے دیا۔ میں اپنے سسرال میں تھی، اب یہ بچے کو لے کر میں اپنے میکے آ رہی تھی، میرے بچے کی عمر 4 ماہ ہے، میرے بھائی مجھے آگے لینے آنے والا تھا لیکن نہ جانے وہ کیوں لیٹ ہو گیا۔ اس کا بھائی بولا، میں اسے لینے ہی آ رہا تھا کہ راستے میں موٹر سائیکل پنچر ہو گیا، میں اسے پنچر لگوانے کے لیے دکان پر چلا گیا، میں نے اسے فون پر بتایا تھا کہ اگر میں لیٹ ہو جاؤں تو تم یہیں کھڑی رہنا، یہاں کوئی ڈر نہیں ہے، میں تمہیں تھوڑی دیر کے بعد آ کر لے جاؤں گا۔ لیکن جیسے ہی اس کا مجھے فون گیا تو میں نے فوراً اپنی ماں، بہن، بہنوئی، بھائی سب کو اکٹھا کیا، فون کر کے بلوایا اور پھر لے کر آیا، اس لیے آتے آتے ہم لوگوں کو دیر ہو گئی۔ تو بابا جی جٹ سے بولے کہ یہ تم لوگوں نے تو ایک دم سے فیصلہ کرنا تھا، اور وہ عورت پہلے ہی پلان بنا کر آئی تھی، کیونکہ ان کا یہ پلان ہوتا ہے کہ وہ راستے میں کسی نہ کسی کو لوٹ لیتے ہیں اور کسی کا بچہ، کسی کی عزت، کسی کا پیسہ، اسی لیے وہ پلان بنا کر ہی چلتے ہیں۔ لیکن تم لوگ اللہ کا شکر ادا کرو کہ تمہارا بچہ بچ گیا۔
اس عورت نے بچے کو اٹھایا گود میں، اپنے موٹر سائیکل پر بیٹھی، اور ان کے رشتہ دار بھی اپنے اپنے موٹر سائیکل پر بیٹھے اور اپنے گھروں کی اور روانہ ہو گئے۔ سب سواریاں سیٹ بائی سیٹ بس میں بیٹھ گئی اور اللہ کا شکر ادا کرتے اور بڑی عجیب و غریب سے حیران کن دماغ کے ساتھ سواری میں بیٹھی اور اپنی اپنی منزل کو روانہ ہو گئے۔ میری کہانی سننے کا شکریہ۔ ملیں گے نئی کہانی میں۔ اللہ حافظ۔